راضی کرام عشق نبی میں بول یہ ٹرانسمیشن جاری و ساری ہے اور ہمارے لیجنڈری ثنا خان جو بلا مبالغہ اطراف و اکناف عالم کے اندر جس طرح پاکستان میں اللہ نے ان کو شہرت اور دوام اور اوج و کمال عطا کیا اسی طرح پوری دنیا میں الحمدللہ ثنا خانان رسول میں یہ ممتاز و ممیز ہیں انہیں جانا جاتا ہے پہچانا جاتا ہے مختلف گیجٹس کے ذریعے میڈیا کے ذریعے ان کی نعت خوانی کو سنا بھی جاتا ہے دیکھا بھی جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اس عمر میں بھی ان کے چہرے پر نعت کی شادابی رکھی ہے اس لیے میں کہا کرتا ہوں کہ جب محفل نعت ہو تو چہروں پر اداسی نہیں ہونا چاہیے بلکہ چہروں پر نعت کی شادابی ہونا چاہیے تو نعت کی شادابی حاجی صاحب الحاج صدیق اسماعیل صاحب محمد صدیق اسماعیل صاحب پریزیڈینشل ایوارڈ ان کو کئی ملے ستارہ امتیاز ملے بیسٹ 500 آف دا ورلڈ کے اندر یہ پچھلے 10 سال سے ان کو کوئی نہیں نکال سکا نہ نکال پائے گا اس لیے کہ رسول اللہ کے جو ثنا خواہ ہیں وہ ہمیشہ انشاءاللہ آگے یہاں پر بھی رہیں گے وہاں پر بھی آگے رہیں گے تو میں گزارش کروں گا الحاج محمد صدیق اسماعیل صاحب اپنے پورے جذبوں کے ساتھ اور اپنے احترام اور عقیدت کے ساتھ کہ حاجی صاحب اپنے مخصوص انداز میں گلہائے عقیدت نچھاور کر کے ہمارے اور ہماری آڈینس کے ہمارے ناظرین کے اذہان و اقلاب کو روشن اور منور فرمائیں الحاج محمد صدیق اسماعیل آئیے میرے ساتھ مل کر بڑی عقیدت اور محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجئے پڑھیے اللہم صلی علی مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم سیدنا و مولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما رکھے دو سبحان اللہ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا لو انوار کا لو کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا لو کیا ہوگا اللہ صلی علی سیدنا یہ نعت میری پہچان بنی نب صاحب گھر گھر پہ جا کے کہتی تھی ماشاءاللہ اور آج کی شب کی مناسبت سے یہ کلام ہے کہ نوری محفل پہ چادر تنی نور کی Yeah.
رات ہے शोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।